بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر حتى إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زور سے ایک مرتبہ پیار محبت کے ساتھ درود ابراہیم پر لوگ ہیں اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز علماء کرام حاضرین مجلس عزیز دوست اور بزرگو عزیز نوجوان میرے بھائی
میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن مقدس کی چند آیت شریفہ اور اللہ کے آخری نبی تمام نبیوں کے سردار آقائے نامدار تاجدار مدینہ سب امت کے مکی کالی کملی والے سنہری جالی والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دو مبارک احادیث آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. دعا کرے کہ اللہ رب العزت مجھے بات کو صحیح صحیح کہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق بخشے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ امت کا درد عطا فرما کر امت تک صحیح علم پہنچانے کے لیے اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عافیت کے ساتھ قبول فرما لے. عزیز میرے بھائیوں, گزشتہ دو جمعہ سے ایک مضمون چل رہا ہے کہ موت کیا ہے, پر آج کی جو جنریشن ہے, آج کی جو پاپولیشن ہے, آج کے جو جوان ہیں, سائنس اور ٹیکنالوجی کے زمانے میں میں اور آپ پیدا ہوئے ہیں, تو ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ آج کسی کو ہم نے مرتا دیکھا, لیکن کبھی زندہ ہوتے نہیں دیکھا. یہ سوال آج کے زمانے میں کھڑا ہوتا ہے. اور جو پڑھے لکھے حضرات ہیں, جو ایجوکیشن رکھتے ہیں, ان کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے. جو قرآن و حدیث کا علم رکھتا ہے تو اس کا ذہن صاف ہو جاتا ہے, قرآن اس کا ذہن صاف کر دیتا ہے, کیونکہ جواب ہے قرآن میں, اس کا حدیث میں بھی جواب ہے. لیکن صرف دنیاوی تعلیم جس نے حاصل کی ہے, جس کے پاس دنیا کا نالج ہے, دین کا نالج نہیں ہے, دین کی جانکاری نہیں ہے, وہ کہے گا کہ قاضی صاحب مولانا تم لوگ صرف بیان کرتے ہو کہ مرنے کے بعد واپس زندہ ہونا, لیکن ہم نے سب کو مرتے دیکھا ہے, یہاں تک کہ پردادا سگر دادا تگر دادا سب کو دیکھا کہ مر گئے, اس کی پیڑی چلتی چلتی ہم تک آئی ہے, لیکن ابھی تک کوئی زندہ ہو کے آیا. اسی طرح ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی اسکول میں یہی سکھایا جاتا ہے, پانچویں اور چھٹی چوپڑی میں یہ آتا ہے کہ بھائی انسان پہلے بندر تھا. کیا سکھایا جاتا ہے یہاں؟ ہمارے ایمان کی کمزوری بچوں کی سلب کی جاتی ہے. ہمارے بچوں کو سکھایا جاتا ہے کہ پہلے بندر, پہلے انسان بندر تھا, اب اس نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ کا عذاب آیا, تو وہ اس کے اوپر کیا ہو گیا, بندر بن گیا, انسان بندر بن گیا. اب بندر ایک الگ قوم ہے اور انسان بولو ایک پورا مضمون ہے اس پر. اور یاد رکھو, ایک نقطہ علم کا نقطہ سناتے چلتا ہوں, کہ کوئی اللہ کا عذاب کہیں آ جائے, جب وہ عذاب ختم ہو جاتا ہے تو وہ چیز بھی ختم ہو جاتی ہے. یہ قاعدہ ہے. اس لیے بعض مرتبہ ہم جب عمرہ کرنے جاتے ہیں, حج کرنے جاتے ہیں, اللہ ہم سب کو لے جائے, بولو دونوں حرمین شریفین کے, اللہ پاک جل اجل ہم سب کو زیارت نصیب فرمائے. بعض مرتبہ لوگ کہتے کہ مولانا میں جب طواف کر رہا تھا تو میرے ساتھ ابابل نام کی چڑیا بھی طواف کر رہی تھی. آج کتنے لوگ کہتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ بھائی میں نے یہی سوال مولانا مکی حجاجی کو حرم میں بیٹھ کر کیا تھا. آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی کعبۃ اللہ کا طواف ابابل نام کی چڑیا کرتی ہے, یہ بات صحیح ہے؟ تو کہا کہ بھائی جب اللہ کا عذاب ختم ہو جاتا ہے تو وہ چیز بھی ختم ہو جاتا ہے. وَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ من سجیل. یہ اللہ کا عذاب تھا, ان کا جھنڈ کے جھنڈ دوڑا ہے, اور ہاتھی والوں کو اللہ تعالیٰ نے نیست و نابود کیا. اور قرآن میں کہتے اللہ کہتا ہے کہ جس طرح بیل بکری گائے جس طرح چبا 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 اپنے منہ میں کیسا بھوسا کر دیتی ہے, اللہ تعالیٰ نے ابراہ نام کے بادشاہ کو اس کے لشکروں کو بھوسے کی طرح اڑا دیا.
اب جب یہ عذاب ختم ہو گیا تو وہ چیز بھی وہ لوگ آئے ختم ہو جاتی ہے. تو آج کے دور میں کیونکہ دنیا میرے اور آپ کے جیب میں آ چکی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1442 پہلے مدینے میں بیٹھ کر مسجد نبوی میں صحابہ کو کہا تھا کہ دنیا تمہارے جیبوں میں آ جائے گی. تھیٹر میں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی, تھیٹر سینما تمہارے جیب میں آ جائے گا. صحابہ نے فرمایا یہ کیسا ہوگا کہ اتنی بڑی دنیا اللہ تعالیٰ اتنے مختصر کر دے گا اور پھر آج میں اور آپ بولو بھائی کوئی راستہ نہ دیکھا ہو, کسی نے ملا غار کی مسجد نہ دیکھی ہو تو وہ گوگل پہ جا کر میپ پہ جا کر کہہ دے کہ مجھے ملا غار کی مسجد پہ جانا ہے تو بولو بھائی میپ تب یہاں آیا ہے. ارے بولو زور سے, میپ آپ کو کھینچ کر یہاں لے آئے گا. آج پوری دنیا سمیٹ کر اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے ہتھیلی میں دے دی ہے. اب ایمان بڑھنا چاہیے یا کمزور ہونا چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ کے رسول کہتے تھے کہ پچھلی قومیں آئے گی وہ ہوائی جہاز کو آسمانوں پر اڑائے گی, لوہے کو زمین پر دوڑائے گی. ابھی تم گدا کھچر اونٹ وغیرہ پر سواریاں کرتے ہیں, وہ اچھے اچھے کاروں میں سوار کریں گے, اچھے اچھے فلائٹوں میں سوار کریں گے. صحابہ نے فرمایا آمنا وصدقنا, آپ نے جو کہہ دیا وہ سچ. آج ہم یہ کہہ دیں مولانا کہ قرآن حدیث سے کہہ رہے ہیں, مول صاحب آپ مغزمہ آواری بات نہیں تھی کیا کہتے ہیں؟ یہ میرے سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. تم تو بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد واپس زندہ ہونا ہے, مرنا ہے, یہ کیا وہ کیا, عالم برزخ کیا ہے, پھر قیامت کیا, پھر جنت کیا. جب مریں گے تب دیکھ لیں گے. آج پاپولیشن, آج کے جوان, آج کے زمانے کا یہ جواب ہے, مریں گے تو دیکھ لیں گے. جب مرنے کے بعد دیکھی جائے گی تو پھر پچھتانا بیکار, پھر پچھتانا بیکار. واپس آنا چاہوں گے پھر بھی صحیح مسلم شریف کی روایت ہے فرشتے کہیں گے پڑے رہو یہاں, قیامت تک کوئی جائے گا نہیں. تو آج میرے اندر اور آپ کے اندر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی مر گئے, اب مرنے کے بعد اللہ واپس کیسے زندہ کرے گا؟ یہی چیز مجھے آپ کو سمجھانا ہے جو ایک مہینے سے میں آپ کو لے کر آیا ہوں تھوڑا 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 سمجھا کر کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو دنیا مجھے اور آپ کو دی ہے یہ 50-60-70 کی دنیا ہے. اس میں انسان آتا ہے اور بولو بھائی رہنے کے لیے نہیں آتا, جانے کے لیے آتا ہے. اور ایک وقت میرا بھی طے ہے اور ایک وقت آپ کا بھی طے ہے. اور کس وقت ہے, کہاں ہے, کس وقت آنے والی ہے, کس حال میں آنے والی ہے, یہ کسی کو پتا نہیں. ویزا لگ چکی ہے, پتا نہیں ٹکٹ بکنگ کر کر آ جاؤ میری اور آپ کی سواری تیار ہو جائے. اس لیے حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام نے ملک الموت تو کہا کہ تمہیں کبھی رحم نہیں آتا, تمہیں کبھی رحم نہیں آتا, کسی کو تم اچانک لے لیتے ہو, تم کسی کو بیمار پار دیتے ہو اور بیچارہ سسک سسک کر دنیا سے جاتا ہے. کبھی الارم تو بجایا کرو, کبھی خبر تو دیا کرو کہ میں آ رہا ہوں, آپ کی تیاری ہو چکی ہے. تو ملک الموت نے کہا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی میں الارم بجاتا ہوں جب اس پر مصیبتیں آتی ہیں, جب اس پر بیماریاں آتی ہیں, جب اس پر حالات آتے ہیں, جب اس کے بال سفید ہو جاتے ہیں, یہ سب سے بڑے الارم ہیں کہ اب تم موت کے بالکل قریب. لیکن یہ سمجھتے نہیں ہیں, دنیا کے اندر لچ پچ ہو چکے ہیں. جب سلیمان کا بھی, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی جب موت کا وقت آیا تو وہ لوگ بھائی لے گئے. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا جب موت کا وقت آیا, حدیث صحیح میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو ملک الموت نے آ کر سلام کیا اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا چلیے اللہ کی ملاقات کو. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ملک الموت مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے کی مہلت دے دے. کتنے وہ لوگ ہیں بولو زور سے, آج میں اور آپ مسجد میں بیٹھے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا ہے. نبیوں کی بات بتلا رہا ہوں میں, نبیوں کی,
کہ جب حضرت آدم داؤد علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا اور ملک الموت نے کہا کہ آپ کی موت کا وقت قریب ہے چلیے آپ، تو ملک الموت کو کہا دو رکعت نماز پڑھ لے، تو ملک الموت نے کہا اتنا بھی وقت نہیں، دو رکعت نماز پڑھنے کا بھی وقت باقی نہیں رہا، وہ وقت غنیمت سمجھا. حضرت داؤد علیہ السلام سیڑھیاں چل رہے تھے، حدیث صحیح میں ہے کہ سیڑھیاں چل رہے تھے، دوسرے سیڑھی پر اپنے گھٹنے ٹیکے، تیسری سیڑھی پر اپنا سر ٹیک دیا اور سجدے میں گر گئے، اور ملک الموت روح نکال کر بولو بھائی اللہ کے پاس لے گئے. آج مسلمانوں موت ایک ایسی چیز ہے، نہ آج تک اس پر کوئی ریسرچ کر پایا اور نہ ریسرچ کر پائے گا، نہ کوئی اس کی جانکاری لے پایا اور نہ کوئی قیامت تک لے پائے گا. موت ایک ایسی چیز ہے کہ برحق ہے، مجھے بھی یقین ہے اور آپ کو بھی یقین ہے کہ موت آنی ہے، لیکن ہمیں یہ پتا نہیں کہ کب آنی ہے. بس اتنی تکلیف ہے کہ مجھے اور آپ کو پتا نہیں کہ کب آنے والی ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا حَتَّى إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. جب تمہاری موت کا وقت قریب آ جائے گا تو اللہ کا قرآن یہ کہتا ہے کہ ایک سیکنڈ آگے میں بھی جانے دیں گے اور ایک سیکنڈ پیچھے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا وقت قریب آیا، جناتوں کو بلایا، اللہ تعالیٰ ہمارا سب سے پہلا جو قبلہ ہے وہ کون سا ہے بولو بھائی؟ مسجد ہے. بولو بھائی زور سے، یاد ہونی چاہیے اور اس کی تاریخ بھی ہمیں یاد ہونی چاہیے. جو ابھی حالات چل رہے ہیں مسلمان، اس پر بھی ہمیں نظر کرنی چاہیے. یہ یہودیوں کے قبضے میں، اللہ اس کو جل جل اس کو چھٹکارا نصیب فرما. یہ پہلا ہمارا قبلہ ہے. مسجد اقصی کی تعمیر کسی معمار نے نہیں کی، جناتوں نے کی ہے. آج بھی تم مسجد اقصی کو دیکھو تو ایسے ایسے پتھر جمائے ہیں کہ انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے. جناتوں نے مسجد اقصی بنائی اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے آرڈر دیا کہ مسجد اقصی اتنے وقت میں بن جانی چاہیے، اور مسجد اقصی میں محراب کے اندر بغل میں عصا دبایا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. ادھر جنات لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اتنا مشکل حال میں اور اتنا مشکل وقت میں اور اتنا کام ہے تو ہم اس کو چھوڑ کر بھاگ جائے. جب سلیمان علیہ السلام یہاں سے بھاگ جائے تو ہم بھی ایک کام چھوڑ کر بھاگ جائے. لیکن مسلمانوں، ادھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے قوم کو باندھا ہے، رکعت کو باندھی ہے، اور ادھر ملک الموت آ کر روح کو چلے. اب یہاں ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کل لوگ کہتے ہیں کہ مول صاحب تمہارا ہاتھ لاؤ نہیں، تمہاری تقدیر بتانی ہے ہمیں، کہتے ہیں نا، ہاں تمہارا اوپر بہت بڑی مصیبت آوانی چاہیے، ایک مہینہ پچھلے تمہارا ایکسیڈنٹ ہونا چاہیے، تمہیں کروڑ پتی بنوانا چاہیے. یہ ہمارا ایمان کمزور، قرآن سے ثابت کروں گا، قرآن سے، ایسے ہنسنے کے لیے نہیں، قرآن سے ثابت کروں گا. آج ہمارا ایمان اس پر بیچا جا رہا ہے، اچھے اچھے لوگ ایمان بیچ رہے ہیں. بابا کے پاس جاتے جو آئے جو نے مانے بہت تکلیف چاہیے، بہت پریشانی چاہیے، جو نہیں مانا ہوں چاہیے کوئی کہیں کرا بھی دوں، بس یہی دماغ میں گھسا ہے کیا کوئی کہیں کرا بھی دوں، کہیں جادو کہہ رہا میں نے، کہیں آگ کہہ رہا، کہیں فلاں کہہ رہا. ارے بھائی جے کرے تھے کون کرے بولو بھائی؟ بولو جو بن فلک بولو جو بن ناس پڑا تو نہیں ہمارے ہاتھ بنتا وقت کوئی کہیں کرے کہیں سمجھ میں تھی ان شاء اللہ. آج ہمارا ایمان بیچا جا رہا ہے، جنات لوگ ہمارا موکل ہے، وہ جائے گا نہ یہ کرے گا نہ وہ کرے گا. آؤ قرآن پاک میں 22 پارا اٹھاؤ. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ. جنات کا تو بولو بھائی نام یاد ہے نا؟ آج بھی کہتے ہیں کہ موسا تم نے کوئی خبر، ہمارا گھر میں ماما آ گیا ویسے لوہر کی امی کے کب سے بھائی ہو گئے ہو ماما؟ ماما آئے میں کہ ماما تو کون سے ماما؟ بولے ہمیں رات نہ ہوئی جائے تو ماما چالے ہے کہ کب سے تیری امی کے بھائی بن گیا ہوئے؟ وہ آگ سے بنا ہوا، تم مٹی سے بنا ہوئے، کب سے بھائی بن گئے؟ بھائی بہن کب سے ہو گئے؟ وہ بھی ہمارے ساتھی رہتے ہیں. یہاں دنیا میں ایسے ہے کہ جنات لوگ مجھے دیکھ سکتے ہیں، آپ کو دیکھ سکتے ہیں،
लेकिन हमको बोलो भाई जिन्नात नजर आते, कभी कभी नजर आ जाते हैं, लेकिन जन्नत में उसका उल्टा होगा। हम लोग जिन्नातों को देखेंगे, जिन्नात लोग हमको नहीं देख पाएंगे। कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَلَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ بِمَا عَمِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ اللہ تعالیٰ نے غیب کی خبر جناتوں کو بھی نہیں دی، اور قیامت تک اللہ کسی کو دے گا بھی، یہاں تک کہ بھئی نبیوں کو ہو، جب خبر ہوتی تو نبیوں کو خبر ہوتی، جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حالات آتے تھے، کچھ ہوتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جبرائیل امین وہی لے کر نازل ہوتے تھے اور پل جھپک کی خبر دے دیتے تھے کہ آپ کا یہ دشمن ہے، آپ کا یہ حالات آئیں گے، آپ کے یہ راستہ استعمال نہ کرو، آپ یہ راستہ استعمال کرو، یہ رہبری کون کر رہا تھا؟ بولو بھائی وہ نبی تھے، جب نبیوں کو یہ غیب کی خبر نہیں دی تو میں اور آپ کون سی جھاڑ کی مری ہے بھائی کہ مجھے اور آپ کو خبر دی جائے گی؟ تو عزیزوں میرے پیارو، میں آپ کے سامنے یہ عرض کر رہا تھا کہ آج ہمارا ایمان بیچا جا رہا ہے، کیونکہ ایمان کمزور تو ہر چیز بولو بھائی کمزور ہوتی چلی جائے گی۔ ایمان کب کمزور ہوگا؟ اس کی سب سے بنیادی چیز، انسان جب نماز چھوڑے گا تو اس کا ایمان کمزور ہوگا۔ سب سے زیادہ جو ایمان کمزور ہوتا ہے وہ کس سے ہوتا ہے بولو بھائی؟ نماز۔ میں یہ نہیں کہتا کہ تمہاری مسجد میں نماز پڑھو، آپ کہیں کام کاج کے لیے جاؤ، آپ کہیں کام دھندے کے لیے جاؤ، کہیں سفر میں جاؤ، کہیں کچھ لینے کے لیے جاؤ، جب اذان ہو جائے تو سیدھے کہاں چلے جاؤ بولو بھائی؟ مسجد میں۔ اور ملناوار ہے اور آپ کا گھر ہے، آپ کا محلہ ہے، اور سب سے پہلا حق تمہاری مسجد کا ہے، اپنی مسجد کو آباد کرنا کس کا حق ہے بولو بھائی؟ محلے والے کا، گاؤں والے کا، قصبے والے کا، اس کا حق ہے کہ پہلے اپنی مسجد میں آئے اور اپنی مسجد کا حق ادا کرے۔ اور جب سفر میں ہو، حضر میں ہو، یا کہیں کچھ لینے کے لیے گئے ہو، کام دھندے کے لیے گئے ہو، اور جہاں آپ کو وقت ملے نماز پڑھو۔ تو عزیزوں میرے پیارو، میں آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا کہ سب سے پہلے ایمان کی جو سب سے بڑی بنیادی جو چیزیں کمزور کرنے کی وہ کیا ہے؟ نماز۔ نماز سے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابی آئے اور کہا اللہ کے رسول میں زینا نہیں چھوڑوں گا، میں شراب نہیں چھوڑوں گا، میں چوری کرنا نہیں چھوڑوں گا۔ اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے، لیکن نماز کبھی مت چھوڑنا۔ جب نماز ہی ایک ایسی چیز ہے کہ انسانوں کو گناہوں سے بچاتی ہے، دور کر دیتی ہے، جب انسان نماز پڑھتا ہے تو ہر گناہ کرنے سے اس کے دل میں یہ احساس ہوگا کہ یار میں نماز پڑھتا ہوں یہ گناہ کروں، میں نماز پڑھتا ہوں یہ گناہ کروں، اس کا دل جواب دے گا کہ نہ یہ تیرے لائق نہیں ہے گناہ کرنا، تیرا دل نہ کہتا ہے اس کو مت کر۔ عزیزوں میرے پیارو، یہ دنیا میرے اور آپ کے لیے چند سالوں کے نام، کسی کے 25 سال، کسی کے 20 سال، کسی کو بولو 30 سال، کسی کو 70، کسی کو اللہ سینچری بھی مرا دے، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن مرنے کے بعد واپس بولو بھائی زندہ ہونا ہے۔ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، جو اس پر ایمان نہیں ہے تو آپ کا ایمان ابھی بھی ادھورا ہے، ابھی بھی ادھورا ہے۔ میں نے گزشتہ جمعہ بتایا، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ اس پر ایمان لانا، 7 چیزوں پر ایمان لانا فرض عین ہے، فرض کفایہ نہیں، فرض عین، جو اس میں جو کچے ہوئے تو آپ کا ایمان دگما جائے گا۔ میں ابھی پڑھ رہا تھا جمعہ سے پہلے کہ موت کے وقت جب ملک الموت آتے ہیں تو پوچھا گیا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ اتنی بڑی مشرق سے مغرب تک اتنی بڑی دنیا ہے، آپ کبھی کوئی جہاد میں مر رہا ہے، کوئی دوا خانے میں مر رہا ہے، کوئی سمندر میں ڈوب کے مر رہا ہے، کوئی ادھر مر رہا ہے، کوئی ادھر مر رہا ہے، تو اتنا سارے مر رہے ایک ہی وقت میں۔ ذہن میں آپ کے جو لکھے پڑے حضرات ہیں اس کے ذہن کھول رہا ہوں، اتنی بڑی دنیا ہے، کہیں انگلینڈ میں، کہیں کینیڈا میں، کہیں امریکہ میں، کہیں پناما میں، کہیں انڈیا میں، کہیں پاکستان میں، کہیں افریقہ میں، کبھی ابو تھوبیا میں، دنیا میں ہزاروں لوگ مر رہے ہیں، اور موت کھینچنے والا کتنا ہے بولو گئے؟
بولو نا زور سے. انسان کی فطرت ہے, سوال پیدا ہوگا, اس کا دل اور دماغ کہے گا کہ موت کھینچنے والا ایک ملک الموت ہے, اللہ نے اس کو ذمہ داری دی ہے. تو اتنے سارے حضرات کو, اتنے سارے میت کو ایک ٹائم پر کس طرح روکی سکتا ہوتا ہے؟ سوال کبھی سوچا ہے؟ کبھی غور کرنا, یہ چیزیں جب آدمی سوچتا ہے تو اللہ اس کا ذہن کو کیا کرتا ہے, کھولتا ہے, اس کے سینے کو کھولتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت کو سوال کیا کہ لوگ الگ الگ جگہ پر مر رہے ہیں اور تم کافر کی موت دیتے ہو تو اس کا کیا حال ہوتا ہے, اور ایمان والے کی جب روح نکالتے ہو تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ جاننی جیسی, اور شاید آپ نے کبھی سنی ہو, میں نے بھی پہلی مرتبہ پڑھی اس لیے میں سنا رہا ہوں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملک الموت نے کہا اپنا چہرہ گھماؤ. ابراہیم خلیل اللہ ہے, میں آپ کو بتاؤں گا, اور حضرت ابراہیم پہ ہی بات چلے گی حج تک انشاءاللہ. حضرت ابراہیم کے جتنے بھی نقود اور جتنے بھی حادثے ہیں, میں حدیثوں سے اٹھا اٹھا کر میں حضرت ابراہیم کی پوری سیرت بتلاتا ہوں. ابھی 2 مہینے ہیں, شوال چلا ہے, ذوالقعدہ اور ذوالحجہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا ملک الموت نے کہ اپنا چہرہ گھماؤ. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا چہرہ گھمایا اور کہا دیکھو میری طرف, تو یوں دیکھا تو ملک الموت کا شکل بتلائی کہ ایک دم کالے کلوٹے, آسمان میں ان کا سر لگ رہا ہے, ان کی زبان سے اور ان کے منہ سے آگ کے شولے نکل رہے ہیں, اور ان کے بدنوں سے آگ کی چنگاریاں پھوٹ رہی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. جب حضرت ابراہیم کو جب ہوش آیا تو ملک الموت پہلی شکل میں واپس لوٹ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھ لیا, کہا کہ جو کافر اور مشرک ہوگا, جو اللہ کا نافرمان ہوگا, جب اس کی روح نکالنے کے لیے ایسا ملک الموت آئے, ایسی شکل بنا کر آئے, تو اب اس کو کوئی عذاب دینے کی ضرورت نہیں. یہی چیز, یہی ہولیات دیکھ کر وہ حیران رہ جائے گا. اس لیے جب کافر اور مشرک کی موت کیا نکالی جاتی ہے, روح نکالی جاتی ہے, تو اس کے چاروں طرف فرشتے کھڑے رہ جاتے ہیں, اس کو گھیر لیتے ہیں, اس کو گھیر لیتے ہیں. اور ملک الموت جب روح نکالتے ہیں تو اتنی تکلیف ہوتی ہے, حدیث میں لکھا ہے کہ اگر فرشتوں نے ان کو گھیرا نہ ہوتا تو یہ جنگلوں میں بھاگ جاتا. انسان جنگلوں میں بھاگ جاتے کافر اور مشرک. اور جب ایمان والے کی روح نکالنے کے لیے ملک الموت آتے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ جب ایمان والے کی روح نکالی جاتی ہے اس وقت تم کون سی شکل, کون سا حلیہ بنا کر آتے ہو؟ تو حضرت ابراہیم کو کہا اپنا چہرہ گھماؤ, اور چہرہ گھما کر کہا میری طرف دیکھو. تو اتنے خوبصورت, حسین اور جمیل حضرت ملک الموت دکھائی دیے. کہا اب اللہ کے بعد یہ کوئی نعمت ایمان والے کو نہ ملے تو بھی آپ کی خوبصورتی کو دیکھ کر, آپ کے حوصلے کو دیکھ کر ہر انسان اس کو چاہت کرے گا کہ میرے پاس آ جاوے. تو اچھا, جب آدمی خوبصورت آدمی کو دیکھتا ہے, خوبصورت عورت کو دیکھتا ہے, تو دل کھینچتا ہے اس کی طرف. دل کھینچ, دنیا کا اصول ہے یہ. جب خوبصورتی ہوتی ہے تو انسان کا دل اس کی طرف کیا ہوتا ہے, بولو بھائی, مائل ہوتا ہے, کھینچتا ہے. تو یہ ملک الموت اتنا خوبصورت بن کر آتے ہیں کہ وہ ملک الموت کے سامنے نہ جانا چاہے پھر بھی وہ آدمی چلا جاتا ہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ اتنی بڑی دنیا ہے, مشرق سے مغرب تک سب کے موت ایک ٹائم پر آتے ہیں, تو اس سب کی روح تم کس طرح قبضہ کرتے ہو؟ کہا جب موت آج وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ میرے سامنے پوری دنیا کو ایک پلیٹ کے مانند کر دیتے ہیں. کیسے کر دیتے ہیں؟ جیسے ایک پلیٹ میں ہو, ادھر تربوز بھی رکھا, ادھر پپیا رکھا, ادھر کیری رکھی, ادھر انگور رکھا, ادھر تم ایک پلیٹ میں 5-6 فروٹ ہو, میں آسانی کے ساتھ کھا سکتا ہوں, کوئی تکلیف, آسانی کے ساتھ کھا سکتا ہوں. ملک الموت نے کہا جب موت کا وقت آتا ہے تو 15ویں شعبان کو اللہ تعالیٰ پوری چٹھی مجھے دے دیتا ہے کہ اس سال میں اس کو میرے پاس لانا ہے, اس یہ سال میں یہ مر جائے گا. تو جب میرے کو لانا ہے کہ ادھر کوئی, کسی کو پاکستان سے اٹھانا ہے, کسی کو انڈیا سے اٹھانا ہے, کسی کو افریقہ سے اٹھانا ہے, کسی کو کینیڈا سے اٹھانا ہے, تو پوری دنیا اللہ تعالیٰ میرے سامنے ایسی لا کر رکھ دیتا ہے جیسے, بولو بھائی, ایک, بولو زور سے, ایک پلیٹ. اور پلیٹ میں سے کتنے آسانی سے میں اور آپ کھا سکتے ہیں, اتنی آسانی کے ساتھ جس کا وقت آ گیا میں اس کو اٹھا لیتا ہوں اور دوسرے کو
چھوڑ دیتا ہوں. اور ایک بات سنو, اور ایک بات سنو, شاید سنی ہو اور میں نے بھی پڑھی آج. بھائی چندے والے کھڑے ہو جاؤ, دو کام ساتھ میں ہو جائے. کوئی ہے ماما؟ اختر بھائی کو بلا رہے. تو عزیزو میرے پیارے, ملک الموت روح کھینچ لیتا ہے, ملک الموت روح کھینچ لیتا ہے. سب مسجد کا تعاون کرو بھائی, سب مسجد کا تعاون کرو. ادھر ذہن ادھر ہو اور جیب میں ہاتھ ڈالو, اور کتنے نکلے وہ مت دیکھنا, سیدھے ڈال دینا. اللہ کے گھر میں دینا اس میں دیکھا نہیں جاتا. ہم بغیر حساب دیں گے تو اللہ بولو بغیر حساب مجھے اور آپ کو انشاءاللہ دے گا. ہاں, منہ میری طرف, نظر تمہاری میری طرف, جیب میں ہاتھ ڈالو, اب مت دیکھنا کتنے ہیں, سیدھے ڈال دینا. ملک الموت نے کیا کہہ رکھا ہے, ملک الموت روح نکالتا ہے. اور جب گھر والے روتے ہیں, گر گراتے, ہائے ویلا کرتے ہیں, تو ملک الموت گھر کا دروازہ پکڑتا ہے. سنو, گھر کا دروازہ پکڑ کر وہ کہتا ہے, میں نے کوئی تمہارے پر زبردستی نہیں کی ہے, میں نے کہیں اس کا رزق نہیں کھینچا, میں نے اس کو کہیں برباد نہیں کیا ہے. اس کا وقت ختم ہو گیا تو اللہ کی طرف سے حکم آ گیا تو میں نے لے گیا. میں نے میری طرف سے کچھ نہیں کیا, میں نے اللہ کے حکم کی فرما برداری, اور ہم کو روتے چھوتے چلے گا. عزیزو میرے پیارو, واغفر وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. باقی رہ گیا, انشاءاللہ آئندہ ذمہ زندہ رہا, انشاءاللہ آئندہ ذمہ. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ اللہ, جو لوگ یہ کہتے ہیں اور مجھے دیکھنا ہے, میرا دل کا سکون چاہیے کہ تو واپس مردوں کو کیسے زندہ کر رہا ہے. میں آپ کو انشاءاللہ کتاب لے کے آؤں گا, اور میں اس میں سب جو 11 جماعتیں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, جب امت جب قبروں سے اٹھے گی قیامت کے دن, ان کی کتنی جماعتیں ہوگی بولو بھائی؟ 11 جماعتیں ہوگی. اور ہر ایک جماعت کا حال کیا ہوگا وہ بھی آپ کو بتلاؤں گا. اور واپس زندہ ہونا ہے, اس پر ایمان ہے کہ نہیں بولو؟ انشاءاللہ ایمان. اصل ہماری زندگی تو وہاں کی ہے, جنت کی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان لکم من تحیو فلا تموتو ابدا, ان لکم ان تنعمو فلا تیأسو احدا. اے جنتیو, جب جنت میں چلے جائیں گے تو کہیں گے, اے جنتیو اب تم ہمیشہ زندہ رہو, تمہیں کبھی موت. ان لکم ان تنعمو فلا تیأسو احدا, اب تم ہمیشہ نعمتوں میں رہو, تم سے کبھی نعمتیں چھینی. یہاں تو ہوتا ہے, آج غریب تو کل مالدار, آج مالدار تو کل غریب, اتاؤ چڑھاؤ دنیا میں آتا ہے. لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ نے کوئی ایک چیز دے دی, پھر کبھی بندے سے چھینے گا؟ دنیا کی چیزوں سے انسان اگتا جاتا ہے, کیونکہ ہر سال, ہر دو مہینے, ہر دو سال میں گھر کا ایلیویشن بدلتا ہے. مطلب ڈیزائن جنی تھے گے, ابھی کوئی نئی ڈیزائن آپ لا رہی ہے. انسان آفس کی ڈیزائن بدلتا ہے, گھر کی ڈیزائن بدلتا ہے. جنت میں جانے کے بعد کسی چیز سے انسان اگتا آئے گا, اس کا دل لگ جائے. تو بھائی موت کے بعد اصل زندگی ہے. دنیا میرے لیے اور آپ کے لیے تھوڑے سے وقت کے لیے, مجھے بھی جاننا ہے, آپ کو بھی جاننا, آئے ہیں تو جانا ہی ہے, چاہے چاہو یا بولو با, نہ چاہو جانا ہی ہے. اور عقل مندی کی نشانی یہ ہے کہ ہم نمازوں میں آئے, ہم روزے رکھے, ہم اللہ کی مان کر بھی زندگی گزارے, اپنی مسجد کا حق ادا کرے, اپنی مسجد کو آباد کرے. یہ سب چیزیں ہماری زندگیوں میں ہوگی تو عزیزوں میرے پیارو, حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد پر بھی زیادہ زور دینا ہے. کیا ہے بولو بھائی؟ حقوق اللہ کے بعد حقوق العباد. اس لیے نکاح کی حدیث میں آپ کو ہینڈ بنایا, یا معشر الشباب, اے نوجوانوں کی جماعت, من استطاع, کیا کہا؟ تمہارے طاقت ہو, تمہارے اندر پالنے کی ہمت ہو تو بیوی لاؤ. کیا لاؤ؟ تب شادی کرو. اب اگر تمہارے اندر طاقت نہیں ہو, تم کوئی پھاپے پڑ رہے ہو, تو اب تمہیں زنا کرنے کی اجازت نہیں ہے. اب کیا کرو بولو بھائی؟ سو روزے رکھو, یہ تمہارے نفس کو مارے. تو آپ کو ہینڈ بنایا اور آپ کو گھر کا بڑا بنایا, اب گھر کی ذمہ داری بچوں سے لے کر بیوی سے لے کر لائٹ سے لے کر پنکھے تک, پانی تک, تمام ذمہ داری کس کی بنتی ہے بولو؟ میرے اور آپ کی.
उसका भी हक अदा करे, बच्चों का, बीवी का, घर का, अपने पेट का। इन्ना लिज़ौजी का अलैका हक व इन्ना लिनफ्सी का अलैका हक, तुम्हारा नफ्स का भी तुम पर हक है। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद, हुकूकुल्लाह में तो मैं अक्सर देखता हूँ बहुत माशाल्लाह है, सब लोग नमाज भी पढ़ते, रोजा भी रखते, हज भी करते, उमरा भी करते, लोगों से खैरात भी करते, लेकिन आज जो मार खाते हैं वो किस में मार खाते हैं बोलो भाई? हुकूकुल इबाद। वाइफ को लाया है, बेगा तू पढ़ी रहे, बच्चे बड़े बड़े मौसा पढ़ता पढ़ता मोटा खेल जाता है। ये हुकूकुल इबाद क्या है, ये अलग मजमूने में बकराइद के बाद इसको लूंगा इंशाअल्लाह। हुकूकुल इबाद तो मैं बहुत बोलता हूँ, आज हुकूकुल इबाद की वजह से पूरी दुनिया के अंदर हालात है। किसके ऊपर? क्योंकि आज एक दूसरे का हक अदा नहीं कर रहा है, भाई भाई का हक अदा नहीं कर रहा है, बेटा माँ बाप के हक अदा नहीं कर रहा है, और बाप बच्चों का हक अदा नहीं कर रहा है, बच्चा बाप का हक अदा नहीं कर रहा है, और माँ बाप आज दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। तो अजीजों मेरे प्यारो, मैंने आपके सामने जो बतलाया, अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए, आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह आइंदा जुमा में यहाँ रहा या कहीं सफर तो नहीं है, लेकिन है हो भी जाए कोई ठिकाना नहीं तो रहा, तो इंशाअल्लाह वह इब खाला इब्राहिम रब अरिनी कैफ तुहयी अल-मौत, के अल्लाह मुर्दों को वापस कैसे जिंदा करेगा, इंशाअल्लाह उस पर बात करेंगे। अल्लाह पाक जितनी भी बातें कही है मुझे और आपको सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। और आपके सामने ये एक इल्तिजा करता हूँ, एक ऐलान है कि ये धमरोट पाटिया देखा है आपने हाईवे पर, वहाँ एक मदरसा है मौलाना सलीम उमरवारी दामद बरकातहुम का, तो उनके चंदे के सिलसिले में मौलाना आए हैं, तो आप सबको अपील करता हूँ कि मदरसे में ज़कात सबका खैरात लिल्ला से ताउन करें, क्योंकि आज दो दो साल हो गए हैं, दो दो साल हो गए उस्तादों का पगार नहीं दिया। चलो हमारी बात छोड़ो, हम तो कहीं भी चले जाते हैं, कोई भी हदिया दे देता है, हम कहीं भी चले जाते हैं, हम तो घूमते रहते हैं, लेकिन जो बेचारा मुस्तकिल सुबह फजर से लेकर इशा तक काला काला रसूलुल्लाह काला काला रसूलुल्लाह काला काला रसूलुल्लाह पढ़ाते हैं, दूसरा तो कोई रास्ता है नहीं, दूसरी कोई इनकम तो है नहीं, तो हमारा फरीजा बनता है कि आप दो दो साल से हमारे इस्लाम के किले क्या है बोलो भाई, मदरसे बंद पड़े हो, तो आप उनको कैसे आबाद करना, क्योंकि जैसे हमारी हाजात है हमारी जरूरतें हैं ऐसी उलमा की भी जरूरत है, और बेचारे उलमा का पगार कितना होता है। आज अपना ही घर सोच लो कि 10-15 हजार रुपए से कम में चलता है, बोलो जोर से चलता है नहीं चलता, फिर भी ये उलमा अपनी ख्वाहिशात को दरगुजर करते हुए, ये अपने दिल को मारते हुए अपनी औलाद के लिए, वो अपनी जात के लिए नहीं, यही औलाद के लिए, यही औलाद के लिए जवानी से लेकर मौत तक वक्त कर देते हैं। और कितने रुपये में? 6,000, 7,000, 8,000, बस इससे ज्यादा। यही उलमा जो दुनिया के कामकाजों में लग जाए, बिजनेस में लग जाए, तो बताओ दिल पर हाथ रखकर कि इन औलाद पढ़ी लिखी होगी या जाहिल होगी, कौन सी होगी? जाहिल होगी। और जब बच्चे जाहिल होंगे तो फिर उससे कोई उम्मीद रख सकते हो? कोई चीज नहीं। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि मैं जितना बच्चों पर ध्यान देता हूं यहां मेरे मदरसे में, शायद शायद कोई आलिम इतना ध्यान देता है। मैं अपने बच्चों को प्यार देता हूं, मैं अपने बच्चों को खींच खींच कर आते, इसकी वजह क्या है? बच्चों को अच्छा खाना चाहिए और बोलो भाई प्यार और मोहब्बत चाहिए। आज बच्चों पर जहन नजर दौड़ाओ, बच्चों को अपने गले से लगाओ, लिख प्यार करो, बच्चों को पढ़ाई की और स्कूल की फिक्र करो तो उनको पढ़ाओ, यही हमारे लिए जखीरा है। मरने के बाद यही इशारे सवाब करने वाले हैं। अगर इन्हीं औलाद पर मैंने और आपने मेहनत न की तो कोई हमारी कब्र पर फातिया पढ़ने वाला भी नहीं होगा, कोई नहीं होगा। तो अजीजों मेरे प्यारों, सब लोगों को मैं कहता हूं ज़कात सदका खैरात से ये मदरसों की, जहां भी जितने भी मुसाफिर आपके सामने आए सफीर आए सबको खुश करके भेजो। अल्लाह हम किसी को खुश करेंगे, अल्लाह मुझे और आपको खुश कर देगा इंशाल्लाह। हम किसी की जरूरत को पूरी करेंगे, अल्लाह मेरी और आपकी जरूरतों को पूरी कर देगा। इसलिए कहा जाता है हदीस में आता है जिस कयामत के दिन अल्लाह ताला कहेगा कि मेरे बंदे मैं नंगा था तूने मुझे कपड़े नहीं पहनाए,
मैं भूखा था, मुझे तूने खाना नहीं खिलाया, मैं जरूरतमंद था, तूने मेरी जरूरत पूरी नहीं की। तो हम कहेंगे अल्लाह तू कब नंगा, नऊद बिल्ला तू कब नंगा, तुझे कब भूख लगी, तुझे कब जरूरत आई। कहा मेरा फुलाना बंदा नंगा था तो उसको कपड़े नहीं पहना, मेरा फुलाना बंदा भूखा था तूने उसको खाना नहीं खिलाया, मेरा फुलाना बंदा बीमार था उसको पैसे की जरूरत थी तूने उसको मदद नहीं की। अल्लाह कहता है मैंने ये चीज पर तेरी तमाम नेकियों को एक तरफ रखा और इसी नाराजगी पर तुझे जहन्नम में ढकेलता हूँ, तो बताओ मेरी और आपका क्या हाल होगा। तो आज मेरी आंखों के सामने, आपके आंखों के सामने कोई परेशान नजर आए, कोई हाजतमंद हो, कोई बेवा हो, कोई यतीम हो, कोई लाचार हो, कोई जरूरतमंद हो, कोई मदरसे के लाइन से हो, कोई मस्जिद के लाइन से हो, कोई अपने बच्चे के लाइन से हो, हमारे से कुछ भी बने, 50 रुपए 100 रुपए 500 रुपए जो भी बने, जो भी बने, अल्लाह ताला तुम्हारे पैसों को नहीं देखता। अल्लाह क्या देखता है बोलो भाई, दिल को देखता है। लन यनाल अल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, अल्लाह तुम्हारे दिलों को देखता। तो हमसे जितना बने हम उसकी मदद करेंगे, बोलो इंशाल्लाह। और याद रखो मैं आपको दलील के साथ मिंबर रसूल से बैठकर जिम्मेदारी के साथ कहता हूं, मैं गुनहगार नहीं, मैं झूठ बोलता हूं, अल्लाह क्या मेरी पकड़ हो। अजीजो मेरे प्यारो, हमने हमारे पास 20 रुपए हो और किसी जरूरतमंद को 10 रुपए भी दे दिए तो ये मत समझना मेरे 10 रुपए कम हो गए, ये मत समझना कि मेरे 10 रुपए जेब से चले गए, अल्लाह तुम्हें उसके बदले 100 रुपए लौटा कर देगा इंशाल्लाह। देख लेना, आजमा कर देख लेना, लेकिन देखे तो देखो, सखी बनकर तो देखो। आज सखावत हमारे अंदर से निकल चुकी है, आज लोगों को तरफता हुआ देखकर हम ठट्ठा उड़ाते हैं, आज लोग तकलीफ में देखते हैं तो कहते हैं हाँ बराबर छे, इन्हें मजा पड़ी जुटी होती, इन्हें जरूरत होती। आज इंसान ईमान वाला ये बोलता है अपने भाई के लिए, जब दूसरा आदमी तरफ रहा है तो अपने को भी तरफ जाना चाहिए, कोई परेशान है तो मुझे भी परेशान हो जाना चाहिए, किसी की जरूरतमंद है तो हमसे मुसलमानों, मेरे पास पैसे नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है, लेकिन किसी ताल्लुक तो ऐसा होगा कि किसी आदमी वाले पैसे के से ताल्लुक होगा, उसको फोन कर दे कि भाई एक जरूरतमंद है, आप उसकी इतनी जरूरत पूरी कर दे तो अल्लाह आपको जजाए खैर दे, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तूने जुबान हिलाई इसकी मदद के लिए, चाहे वो मदद करे या न करे तुझे उसका सवाब मिल जाएगा, तुझे उसका सवाब मिल जाएगा। अजीजो मेरे प्यारो, सब नियत करके उठो कि हम अपनी मस्जिद का, अपने उलमा का, अपने बच्चों का, अपने मकातिब का, अपने मदारिस का, हम सबका हक अदा करेंगे और सबको देखेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। और जब भी हमारे सामने कोई तकाजा आ जाए, मैं ऐसा नहीं रहूं कि सबसे पीछे रहूं कि मैं चुपचाप निकलकर भाग जाऊं, कुछ ना कुछ जेब से निकलकर अल्लाह के लिए देना है। न मेरे जेब के लिए मांग रहा हूं, न मैं इन औलादों के लिए मांग रहा हूं, मैं मांग रहा हूं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनाई हुई मस्जिद के लिए और मुसलमानों मिंबर रसूल के लिए, और मैं मांग रहा हूं इस्लाम के किले के लिए। तो सबको इस पर मैं आपको उभारता हूँ, सबको उसकी मैं फजीलत बतलाई कि इंशाल्लाह हम सब उस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह खुशहाली अल्लाह नसीब कर देगा। करोगे ना भाई इंशाल्लाह। अल्लाह पाक जितनी भी बातें कहिए मुझे और आपको सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।